पंजाब असेंबली देखें, अगर परवेज इलाही पंजाब असेंबली तोड़ते हैं तो ही विल बी साइनिंग हिज पॉलिटिकल डेथ वारंट, क्योंकि वो इमरान खान के कोई अगले वजीर आला के कैंडिडेट नहीं है और इस बात का भी कोई यकीन नहीं है कि इमरान खान उनको अगली बार सीट एडजस्टमेंट में 10 या 20 सीटें दे देंगे। ऐसा भी कोई मुआहदा इमरान खान ने उनसे इन दिनों में साइन नहीं कर लिया। हालांकि एक इंटरव्यू में उन्होंने ये इशारा भी दिया था कि अभी तो सीट एडजस्टमेंट की बात होनी है, सीटों की बात होनी है, लेकिन खान साहब ने वो भी कोई बात नहीं की है। अभी अगर असेंबलियां तोड़ के 90 दिन में इलेक्शन होने हैं तो चौधरी परवेज इलाही ने किस टिकट पे इलेक्शन लड़ना है? क्या उनके पास पीटीआई का टिकट होगा? क्या परवेज इलाही के साथ जो 10 एमपी हैं वो काफ के टिकट पे लड़ेंगे या वो पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन लड़ेंगे? क्या काफ पीटीआई में जम हो रही है अगले इसके बाद इलेक्शन लड़ने के लिए? देखें, अगर ये सब कुछ तय किए बगैर परवेज इलाही असेंबली तोड़ देते हैं तो वो अपना पॉलिटिकल डेथ वारंट साइन करेंगे। अगला को पॉलिटिकल फ्यूचर तो सिक्योर नहीं है। आप मुझे कहें आकर के ये जहर का प्याला पी लो, तो मैं तो सुकरात नहीं हूं कि मैं पी लूं, ठीक है ना? तो अब बाकी अकल फहम और जो इशारे हैं चौधरी साहब की तरफ से, उन्होंने कल कैबिनेट की मीटिंग की है। आज उन्होंने कहा है कि तमाम सरकारी महकमों में अखराजात कम किए जाएं। उनकी अगले 8 दिन की मीटिंग सब तय है मुख्तलिफ लोगों के साथ। अगर वो उनके स्टाइल ऑफ गवर्नमेंट से कहीं वाइंड अप तो नहीं लग रहा, कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा कि ये काबीना का आखिरी इजलास था, उसमें उन्होंने सारा कुछ रेगुलराइज किया हो? कोई ऐसी बात नहीं है। तो मुझे नहीं लगता पंजाब असेंबली टूट रही है, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही का अंदाज तोड़ने का नहीं है। ये जरूर है कि लंदन से ये इशारे दिए गए हैं कि जी हमें परवेज इलाही कबूल नहीं है, पर मेरा ख्याल है वो भी एक ब्लफ गेम है कि इमरान खान और परवेज इलाही की पहले लड़ाई अच्छी तरह हो जाए, हम उसके बाद फैसला कर लेंगे परवेज इलाही के बारे में। पहले परवेज इलाही एक डेड एंड पे तो पहुंच जाए। तो अब मैं तो दोबारा बेट करूंगा कि नहीं टूट रही है। बाकी अगर कोई टूटने पे बेट करना चाहता है तो फोरम हाजिर है। एक शर्त हारा हूं तो मैं दोबारा बेट ठीक ठीक। अच्छा जी, रिटायर्ड अफसर जो हैं वो फॉरेन फंडिंग केस में ताखीर का बायस थे। आज की बड़ी स्टोरी अंसार अब्बासी साहब की है। अहमद बिलाल महबूब साहब, आप इस केस को भी फॉलो करते रहे हैं, देखते रहे, क्या आप समझते हैं इसमें, आप इत्तेफाक करते हैं इस नई खबर से? देखिए, ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि ये केस एक तारीखी तौर पे ताखीर का शिकार हुआ। 8 साल तकरीबन ये केस चला है, जिस पे इतनी मुद्दत नहीं लगनी चाहिए थी। मुझे शक थोड़ा सा अगर है तो वो स्क्रूटनी कमेटी के कंडक्ट पे है। स्क्रूटनी कमेटी जो बनाई गई थी उसको 1 महीने का टाइम दिया गया था। उसने बहुत लंबा टाइम लिया और फिर जब उनसे एक बार पूछा गया कि आपको कितना वक्त दरकार होगा, इलेक्शन कमीशन में से शायद किसी ने पूछा, तो उन्होंने कहा इन्फिनिटी हमें चाहिए, हमें कोई मुद्दत नहीं चाहिए महदूद, इसके लिए लामहदूद वक्त चाहिए। तो वहां पे मुझे एक तो लगता है कि शायद किसी हद तक कोई साजिश ने कोई जलवा दिखाया हो, लेकिन बाकी सारा काम तो फिर पीटीआई को या तो कुछ ऐसी डायरेक्शंस मिलती रही हैं, क्योंकि वो बहुत स्मार्टली अपने मामलात को ताखीर का शिकार करते रहे अदालतों में ले जाके। तो अदालतों में बार बार लेके जाना, बर वक्त रिट करना, फिर उसके जवाब में मजीद किसी और चीज़ पे रिट कर देना, दायरा कार पे रिट कर देना, उसके बाद फिर किसी एक चीज़ पे, कभी स्क्रूटनी कमेटी के बनाए जाने पे। तो मेरा ख्याल ये है कि ये दबाव का अगर किसी हद तक असर हुआ है तो स्क्रूटनी कमेटी की हद तक शायद हुआ हो, लेकिन इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि इलेक्शन कमीशन के जो टॉप मेंबर्स या चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उस लेवल पे किसी हद तक दबाव ने असर किया हो। ये नहीं मुझे लगता, मेरा नहीं ख्याल। पता नहीं मैंने अपनी स्टोरी में क्या कहा है जो स्टे ऑर्डर मिलते रहे हैं। जी जी, स्टे ऑर्डर मिलते रहे, वो ठीक है। वो अदालती कार्रवाइयाँ जो होती रही हैं वो उसमें हमारे यहाँ चीज़ों को ड्रैग करने की एंडलेस कैपेसिटी है। हमारा अदालती निज़ाम इस हद तक वो है कि अगर आपके पास वकील है
اور وہ ایکٹیو وکیل ہے اور وہ تاخیری حربے استعمال کرنا چاہتا ہے تو اس کے پاس بے پناہ آپشنز ہیں، وہ کر سکتا ہے یہ۔ لیکن عدالتیں دیکھیں نا، عدالتیں انٹرٹین بھی تو کرتی ہیں نا احمد بلال محبوب صاحب۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر عدالتیں بھی تھوڑی سی اسکروٹنائز کریں فریولس اور غیر ضروری اور بیکار کی پٹیشنز کو جو تاخیری حربے بڑے واضح طور پر دکھائی دیتے ہیں، تو یہ وہاں بھی تو یہ میرے خیال سے ایک چیز جاتی ہے۔ اس لیے ایک پوری کہانی تو یہی ہے نا کہ اگر سابق سروس مین نے پریشر یا وہ ڈالتے رہے ہیں یا پیغامات بھجواتے رہے ہیں تو پھر عدالتوں کا بھی تو رول اس میں بڑا، اس پہ بھی سوالات اٹھتے ہیں۔ میں تو اتنی سی بات اضافہ کروں گا آپ کی کامنٹ میں، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں عدالتوں کا ایک معاملہ یہ بھی ہے، پورے احترام کے باوجود میں یہ کہوں گا کہ یہ کہنا بڑا مشکل ہے کہ اسٹریٹ سینٹیمنٹ جو ہوتا ہے عدالتیں اس سے متاثر نہیں ہوتی۔ یعنی یہ کہنا تو میں نہیں کہوں گا کہ وہ کوئی آؤٹ رائٹلی کسی دباؤ کا شکار تھی اور کوئی انہیں دبا رہا تھا یا بلیک میل کر رہا تھا، اگرچہ ہمارے یہاں ماضی میں ایسے انسٹانسز ہوئے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ یہ بھی اگر کم از کم بات ہو، کیونکہ ایسا ایک دباؤ پیدا کیا ہوا تھا پی ٹی آئی نے اپنے میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے، اسٹریٹ کے اوپر جو سینٹیمنٹ تھا کہ اس کی وجہ سے ہر شخص دباؤ محسوس کرتا تھا۔ ایون میڈیا کے اوپر بھی دباؤ تھا، عدالتوں کے اوپر بھی دباؤ تھا، ایگزیکٹو پہ بھی دباؤ تھا، ہر لیول پہ دباؤ تھا، ابھی بھی کسی حد تک شاید ہوگا۔ تو میرے خیال میں وہ ایک وجہ ہو سکتی ہے، لیکن اس کے علاوہ تو مجھے نہیں لگتا کہ عدالتیں براہ راست کوئی ایک آدھ کیس اگر ہوا ہو تو ہوا ہو، لیکن اتنے تواتر کے ساتھ عدالتوں میں کیسز گئے ہیں اور عدالتوں میں ان کیسز کی وجہ سے تاخیر ہوئی ہے کہ وہ سب کچھ دباؤ کی وجہ سے ہوا ہو، یہ نہیں کہا جا سکتا۔ چلیے میں بڑھتا ہوں سولنگی صاحب، آپ نے دیکھی آپ جب ایکس سروس مین کہتے ہیں نا تو سارا وزن ہی ختم کر دیتے ہیں آپ کے ایکس فوجی رجیم رجیمز کہنا چاہیے۔ دیکھیے یعنی اس وقت وہ ایکس نہیں تھے، اس وقت وہ ایکس نہیں تھے۔ دیکھیے بات یہ ہے اس وقت وہ وائے تھے، نہیں وائے بھی نہیں تھے۔ دیکھیے اس وقت وہ سارے ابو تھے، ابو، چاچے، تائے، مامے۔ آپ دیکھ لیجئے 2011 میں کون تھا، آپ سب جانتے ہیں، ناظرین بھی جانتے ہیں۔ اس کے بعد جو چینجز ہوتی ہے ہر طرح سے ایک ادارے کی طرف سے، ایک ادارے کے اندر ایک ادارہ ہے، اس کی سپورٹ ملی ہے مکمل خان صاحب کو، اور وہی 10 سال ہے جس کے دوران یہ بیچارے اکبر ایس بابر جو ہے 9-10 سال سے اپنا مقدمہ لڑتے رہے ہیں، پریس کانفرنس کرتے رہے ہیں، روتے پیٹتے رہے ہیں۔ پرویز الہی پنجاب اسمبلی توڑتے ہیں تو ہی ول بی سائننگ ہز پولیٹیکل ڈیتھ وارنٹ، کیونکہ وہ عمران خان کے کوئی اگلے وزیر اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ نہیں ہے، اور اس بات کا بھی کوئی یقین نہیں ہے کہ عمران خان ان کو اگلی بار سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں 10 یا 20 سیٹیں دے دیں گے۔ ایسا بھی کوئی معاہدہ عمران خان نے ان سے ان دنوں میں سائن نہیں کر لیا، حالانکہ ایک انٹرویو میں انہوں نے یہ اشارہ بھی دیا تھا کہ ابھی تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہونی ہے، سیٹوں کی بات ہونی ہے، لیکن خان صاحب نے وہ بھی کوئی بات نہیں کی ہے۔ ابھی اگر اسمبلیاں توڑ کے 90 دن میں الیکشن ہونے ہیں تو چودھری پرویز الہی نے کس ٹکٹ پہ الیکشن لڑنا ہے؟ کیا ان کے پاس پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہوگا؟ کیا پرویز الہی کے ساتھ جو 10 ایم پی ہیں وہ کاف کے ٹکٹ پہ لڑیں گے یا وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑیں گے؟ کیا کاف پی ٹی آئی میں ضم ہو رہی ہے اگلے اس کے بعد الیکشن لڑنے کے لیے؟ دیکھیں اگر یہ سب کچھ طے کیے بغیر پرویز الہی اسمبلی توڑ دیتے ہیں تو وہ اپنا پولیٹیکل ڈیتھ وارنٹ سائن کریں گے، اگلا کو پولیٹیکل فیوچر تو سیکیور نہیں ہے۔ آپ مجھے کہیں آ کر کے یہ زہر کا پیالہ پی لو تو میں تو سکرات نہیں ہوں کہ میں پی لوں، ٹھیک ہے نا؟ تو اب باقی عقل فہم اور جو اشارے ہیں چوئی صاحب کی طرف سے، انہوں نے کل کیبنٹ کی میٹنگ کی ہے، آج انہوں نے کہا ہے کہ تمام سرکاری محکموں میں اخراجات کم کیے جائیں، ان کی اگلے 8 دن کی میٹنگ سب طے ہیں مختلف لوگوں کے ساتھ۔ اگر وہ ان کے سٹائل آف گورنمنٹ سے کہیں وائنڈ اپ تو نہیں لگ رہا، کہیں ایسا تو نہیں لگ رہا کہ یہ کابینہ کا آخری اجلاس تھا اس میں انہوں نے سارا کچھ ریگولرائز کیا ہو، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا پنجاب اسمبلی ٹوٹ رہی ہے، کیونکہ چودھری پرویز الہی کا انداز
توڑنے کا نہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ لندن سے یہ اشارے دیے گئے ہیں کہ جی ہمیں پرویز الہی قبول نہیں ہے, پر میرا خیال ہے وہ بھی ایک بلف گیم ہے کہ عمران خان اور پرویز الہی کی پہلے لڑائی اچھی طرح ہو جائے, ہم اس کے بعد فیصلہ کر لیں گے پرویز